بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایک نمبر گیٹ ہے جہاں سے حاضری دیتے ہیں لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول پر. ماشاء اللہ، یہ دیکھیں دونوں سائڈوں پہ آیات مبارکہ لکھی ہوئی ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جناب. نیچے سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک لکھے ہوئے سب کے. یہ سامنے ریاض الجنہ ہے، اس طرف یہ دیکھیں، یہ ریاض الجنہ شروع ہے. یہ ممبر مبارک ہے، یہ نماز بنانے کی جگہ بنی ہوئی جہاں میں کھڑے ہو کے صحابہ کرام نماز پڑھاتے تھے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. یہ سامنے روضہ رسول اللہ، یہ دروازہ روضہ مبارک کے لیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علی آلک و صحبک یا سیدی اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علیک و صحبک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا آلک و صحبک یا حبیب اللہ. یہ دیکھیں جناب، دونوں کے اوپر نام لکھے ہوئے ہیں صحابہ کرام کے، دونوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. یہ بالکل سامنے، یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبر مبارک ہے ادھر اندر. یہاں پہ جناب ختم ہو گئی. یہاں سے اٹھو گے یہ ابھی یہاں سے ہم آؤٹ ہوں گے، یہاں سے ہم آؤٹ ہو رہے ہیں. روضہ رسول، یہ دیکھیں یہاں پر قبر مبارک ہے جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. یا رسول اللہ علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. عمر فاروق رضی اللہ قبر مبارک ان کے اندر، ان کے اندر قبریں ہیں جالی کے اندر. یا اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم.